أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ عماد نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ اس نام کے افراد کیسے ہوتے ہیں یا ان کا حصول زندگی کیا ہوتا ہے اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا شمار اسلامی ناموں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے اس ویڈیو میں آگے چل کے ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس نام کا زیادہ تر استعمال کون سے تین ممالک میں کیا جاتا ہے اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں اردو میں یہ نام چار حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے عماد کے اردو میں ایک سے زیادہ معنی بنتے ہیں جس میں شامل ہیں مدد ستون اور اعتماد اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہے سرخ زنگنما اور ہلکا سبز اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہے اتوار اور منگل آپ سے درخواست ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ رہی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھے جانے والے پتھر ہے پخراج ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا دانت ہے تانبا آپ سے درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں ہنسوں کے حساب سے اس نام کے افراد کے لیے خوش قسمت سمجھا جانے والا نمبر ہے 7 عماد نام کی تفصیل ہے عماد خلیل عماد الدین اس نام کا زیادہ تر استعمال جس ممالک میں کیا جاتا ہے اس میں سر فہرست ہے مروکو نمبر 2 پر ہے لبنان اور نمبر 3 پر ہے یو اے ای جبکہ پاکستان اس لسٹ میں 4th نمبر پر ہے اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ لوگوں کی مخالفت کے باوجود حالات کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اور یہ ہمیشہ اپنی بات پر قائم رہنا چاہتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک کریں اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے سبسکرائب کر لیں شکریہ اللہ حافظ